अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, जस्टिस मंसूर अली शाह चैम्बर वर्क पर चले गए हैं और एक हफ़्ते के लिए तकरीबन तो अख़ज़ ये किया जा रहा था कि शायद वो फ़ैसला लिखने जा रहे हैं और फ़ैसला लिखेंगे, यकीनन फ़ैसला लिखेंगे। लेकिन आज उन्होंने मीडिया टॉक की है, सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और एक तकरीब से ख़िताब भी किया है और इसी फ़ैसले पर तफसीली बात की है। रिज़र्व सीट्स के हवाले से जो पीटीआई को दी गई है, क्या कुछ कहा है वो मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। तकरीर में जो कहा है पहले वो सुनाता हूँ, फिर उन्होंने ये भी बताया है कि फ़ैसला कब लिखा जाएगा या कब आएगा। तो ये बड़ा चौंका देने वाली मीडिया टॉक है, आप भी हैरान रह जाएंगे। शायद ये काजी साहब की रिटायरमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं, शायद मैं लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इतना लंबा टाइम दे दिया है मंसूर अली शाह ने फ़ैसले के लिए। अभी 15 दिन में फ़ैसला आना होता है। ये कोड ऑफ कंडक्ट जो है, ज़ाब्ते अखलाक जो है जजेस का, उसके तहत। लेकिन अब 28-29 दिन तकरीबन हो गए हैं। 12 जुलाई को ये फ़ैसला आया था और आज 10 अगस्त हो गई है, लेकिन अभी तक फ़ैसला नहीं आया और लिखा भी नहीं गया। अभी मुशावरत का अमल शुरू है क्योंकि जजेस छुट्टियों पर हैं। तो तकरीर जो की है मंसूर अली शाह साहब ने, उन्होंने अपने दिफा किया है उसमें अपने फ़ैसले का। जो फ़ैसला मुख्तसर इन्होंने दिया है वो डटे हुए हैं। हालांकि कानून साजी हो चुकी है, कानून मंजूर हो चुका है, कानून नाफिज हो चुका है, लेकिन वो कानून को, आइन को नहीं मानना चाहते। वो कहते हैं भाई सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है इस पे अमल दरामद कराना भी आता है। ये भी कहा है एक रिमार्क्स में, एक फ़ैसले के रिमार्क्स में ये भी कहा है कि भाई हमें सुप्रीम कोर्ट के अपने फ़ैसलों पर अमल दरामद कराना आता है। नहीं, आज कहा है कि अगर फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं किया गया तो बुहरान जन्म लेगा। ये भी यानी अंदिया दे दिया है। तकरीर में कहा है कि ये नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद न हो। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर अमल दरामद होता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अदालती फ़ैसलों पर अमल दरामद में दरपेश चैलेंजेस पर काबू पाने के उन्वान से तकरीब से ख़िताब करते हुए कहा कि जी मुझे कायम मकाम चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान कहा गया, जो दुरुस्त नहीं है। मैं सीनियर तरीन वकील हूँ, कायम मकाम चीफ़ जस्टिस नहीं हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मज़ीद कहा कि जी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा मेरे दोस्त हैं और वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं। मैं सीनियर तरीन जज ही ठीक हूँ। चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा तंदुरुस्त और तवाना हैं, अल्लाह पाक उनको सेहत दे। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद न करना गैर आइनी होगा। अच्छा, ख़ुद गैर आइनी फ़ैसला दें तो वो ठीक है, गैर कानूनी फ़ैसला दें जो कहीं कानून में, आइन में नहीं लिखा हुआ। और मुअज़्ज़ज़ 2 जजेस कह चुके हैं कि भाई ये जो फ़ैसला दिया गया है ये आइन के कुछ आर्टिकल समझे मुअत्तल करके ये फ़ैसला दिया गया है, या उनको मुअत्तल करना पड़ेगा इस फ़ैसले के लिए और कुछ नई शिक्कें शामिल करनी पड़ेंगी इस फ़ैसले के लिए, तब ये फ़ैसला आ सकता है। नहीं तो ये फ़ैसला गैर आइनी है, गैर कानूनी है और इस पर इदारे जो है अमल दरामद के पाबंद नहीं है। ये 2 मुअज़्ज़ज़ जजेस जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान और जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान जो हैं, ये अपने तफसीली नोट में कह चुके हैं, वो जारी कर चुके हैं। अच्छा, कहते हैं कि जी ये गैर आइनी होगा अगर फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा तो। अच्छा, किसी के पास ये ऑप्शन नहीं कि कहे कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद न होना आइन की खिलाफ वर्जी होगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि जो राइट मुसलमानों के हैं, अक़लियतों के लिए भी वही तमाम हुकूक हैं। बात यह है कि आइन की खिलाफ वर्जी होगी अमल दरामद न करना, लेकिन आइन की खिलाफ वर्जी जो ख़ुद की है उन्होंने, उसका कैसे दिफा करेंगे? इसको तो लोग बड़े बड़े अल्फाज से नवाज रहे हैं। कोई कह रहा है कि जी
یہ تاج محل جیسا شاہکار ہے جو محبت میں لکھا گیا ہے۔ یہ فیصلہ تاج محل جیسا، ممتاز محل کے لیے، ممتاز بیگم کے لیے تاج محل بنایا تھا شاہ جہان نے محبت میں، تو یہ فیصلہ محبت میں تاج محل جیسا شاہکار بنایا گیا ہے، تخلیق کیا گیا ہے، سمجھیں۔ یہ ججز کہہ چکے ہیں کہ تخلیق کیا گیا ہے فیصلہ۔ اچھا، اقلیتوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پاکستان کے بارے میں جو رپورٹ انٹرنیشنل آ رہی ہے، وہ جو رپورٹس آ رہی ہیں انٹرنیشنل، وہ ٹھیک نہیں ہے، اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی جوڈیشری میں اقلیت سے تعلق رکھنے والے بڑے بڑے نام رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے قرآنی آیات کا حوالہ بھی دیا گیا۔ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہبی آزادی سب کو دی، مذہبی آزادی انہوں نے کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ مذہبی آزادی سب کو ہے۔ حضور پاک نے عیسائیوں کے چرچ کی زمین پر قبضہ کرنے سے روکا اور عیسائیوں کو حقوق دیے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مزید کہا کہ جی اسلام ہمیں اقلیتوں کے حقوق کی تعلیمات دیتا ہے۔ اسلام کے بعد آئین پاکستان کی بات کریں تو آئین پاکستان بھی اقلیتوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ آئین پاکستان کے آرٹیکل 25، 23، 22، 21، 22، 23، 25 دیکھیں جو کہ اقلیتوں سے متعلق ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی سپریم کورٹ نے ایک مقدمے میں اقلیتوں کے لیے 5% کوٹے کا تحفظ یقینی بنایا تھا۔ سپریم کورٹ قرار دے چکی ہے کہ پاکستان میں رہنے والے تمام شہریوں کے حقوق برابر ہیں۔ بین المذاہب ہم آہنگی پر مباحثے کی ضرورت ہے۔ تمام بہرحال یہ اب اقلیتوں پہ ہے۔ اب میں آپ کو میڈیا سے جو گفتگو کی ہے انہوں نے مختصر ہے اور یہ غیر رسمی گفتگو ہے۔ فیصلے کے بارے میں صحافیوں نے سوالات کیے منصور علی شاہ صاحب سے تقریر کے دوران۔ مخصوص نشستوں کے کیس کا تفصیلی فیصلہ کب آئے گا، یہ صحافی نے سوال کیا۔ منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ جی فیصلہ لکھا جا رہا ہے، تمام ججز اسلام آباد میں نہیں ہیں۔ تمام ججز اسلام آباد میں نہ ہونے کی وجہ سے اس لیے ان کے مشاورت کا جو عمل ہے ان کے ساتھ اس میں مشکلات درپیش آ رہی ہیں۔ پھر صحافی نے سوال کیا کہ جی کیا فیصلہ چھٹیوں کے بعد آئے گا؟ منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ جی ہو سکتا ہے چھٹیوں کے بعد ججز میں زیادہ بہتر مشاورت ہو سکے، ابھی اس حوالے سے حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتا۔ حتمی طور پر تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اندیہ دیا ہے کہ چھٹیوں کے بعد ججز جب اویلیبل ہوں گے، موجود ہوں گے، تو ان کے ساتھ پھر اچھی طرح مشاورت، بہتر مشاورت ہو سکتی ہے۔ اب کیونکہ وہ چھٹیوں پر ہیں تو ان سے مشاورت میں دشواری اور مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ تو امکان یہ بھی بتایا جا رہا ہے، خدشات یہ بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ریٹائر ہونا ہے اور ان کی ریٹائرمنٹ کا شاید انتظار کیا جا رہا ہے اس فیصلے کے لیے، اور فی الحال اپنا دفاع بھی کر رہی ہیں فیصلے کا۔ جو وضاحتیں کریں گے، جو تفصیلات دیں گے، وہ تو جب تفصیلی فیصلہ آئے گا اس میں بتائیں گے کہ بھئی انہوں نے کس بنیاد پر جو یہ فیصلہ دیا ہے اور پی ٹی آئی کو کس بنیاد پر یہ سیٹیں دی گئی ہیں، اور قانون جو بنا ہے اس کے ساتھ، قانون کے ساتھ متصادم، اور یہ عدالتی فیصلے موجود ہیں، متعدد فیصلے، ایک بھی نہیں، متعدد فیصلے موجود ہیں، اور 14 ججز کے فیصلے موجود ہیں کہ بھئی جو فیصلہ سپریم کورٹ کا یا کسی بھی عدالت کا آئین اور قانون سے متصادم ہو، یا آئین اور قانون کے خلاف ہو، یا اس کے ساتھ مطابقت نہ رکھتا ہو، تو ادارے اس پر عمل درآمد کے پابند نہیں ہیں۔ اب ادارے عمل درآمد کے پابند نہیں ہیں جب یہ فیصلے موجود ہیں، تو منصور علی شاہ صاحب ڈٹے ہوئے ہیں اپنے موقف پر، اپنے فیصلے پر، کہ فیصلہ درست کیا ہے اور اس پر عمل درآمد بھی کرانا آتا ہے، یہ بھی کہا ہے، اور نہیں کیا جائے گا تو پھر یہ بحرانوں کو جنم لے گا اور یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ اپنی آئین کی خلاف ورزی ان کو یاد نہیں ہے، لیکن فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے پر اداروں کی جو یا حکومت کی آئین کی خلاف ورزی جو ہے ان کو یاد آ رہی ہے۔ تو دیکھیں اب جو تفصیلی فیصلہ آئے گا اور کب آئے گا اس کا منصور علی شاہ صاحب خود بھی کہتے ہیں، مہینہ الان گزرنے والا ہے،
لیکن اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ بھائی میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتا، ہو سکتا ہے ججز واپس آ جائے چھٹیوں سے، اور ہو سکتا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان ریٹائر ہو جائیں، اس کے بعد شاید یہ فیصلہ دے، تاکہ قاضی صاحب کیونکہ ظاہر ہے اس فیصلے سے سہمت نہیں ہیں، اتفاق نہیں کرتے، انہوں نے 5 ججز نے اس کے خلاف فیصلہ دیا ہے، اور یہ 8 ججز ہیں جن کے بارے میں یہ تاثر عام ہے کہ یہ عمران پروجیکٹ کے والے ججز ہیں، اور جو پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو ریلیف دیتے رہے ہیں، جو نہیں بھی مانگتے وہ بھی ریلیف دیتے ہیں، جو کیسز نہیں بھی داخل ہوئے ان پہ بھی ایڈوانس میں ضمانتیں دے دیتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے اور کب فیصلہ آتا ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔